ہے سلمان، ساتھ میں دار القرآن مدرسہ ہے، مظفرآباد کے اندر میں رہائش ہوں، ساتھ میں مدرسہ ہے دار القرآن، یہاں علاقے کے سارے بچے وہاں پڑھتے ہیں، وہاں پہ قاری صاحب کا بیٹا ہے محمد الیاس نام ہے، وہ بھی سبق پڑھاتے ہیں، سب بچوں کو اس نے چھٹی دیا، اس کو روکا وہاں پہ، یہ گھر پہ روتے ہوئے آیا، ٹائم لیٹ ہو گیا تو یہ گھر پہ روتے ہوئے آیا کہ میرے ساتھ قاری صاحب کے بیٹے نے ایسے غلط کام کیا۔ ہم لوگ جب یہاں سے گئے اس کے پاس، وہاں پہ ملے والے بھی جمع ہو گئے، اس کو پہلا بولا تو وہ نہیں مان رہا تھا، بعد میں اس نے بولا میرے سے غلطی ہو گیا، یہاں سے پھر ہم لوگ گئے فائر کٹوانے، لیکن ہمیں ابھی انصاف چاہیے۔